منصوبے کی حفاظت کے لیے سیکیورٹی فورسز تعینات کی جائیں گی۔ خیبر پختونخوا حکومت کا فیصلہ، پروجیکٹ کی حفاظت کے لیے 2600 سیکیورٹی جوانوں کی بھرتیوں کا عمل رواں سال دسمبر تک مکمل کر لیا جائے گا، جس پر 9.5 کروڑ روپے سے زائد لاگت آئے گی۔ کراچی، آزاد جموں کشمیر اور پشاور۔